السلام عليكم. آئیے آپ آ جاؤ، آپ کو دکھاتے ہیں کہ کیپٹن کو جب اس کی ریلیکسیشن کے لیے فری کرتے ہیں تو اس کا کس طرح سے بیہیویئر ہوتا ہے. چلیں دیکھتے ہیں. اب یہ جو جتنی گاڑیاں ڈیرے پہ کھڑی ہیں سب کو اسمیل کرے گا اپنی جگہ. کیپٹن کیپٹن کافی خوش ہو جاتا جب یہ آزاد ہوتا ہے تو.